کہ مجھے حسین کی خدمت میں اب ہے کیا لکھنا، مجھے حسین کی خدمت میں اب ہے کیا لکھنا، ہے کچھ حسین سے لفظوں میں شکریہ لکھنا، ہے کچھ حسین سے لفظوں میں شکریہ لکھنا، یہ دھڑکنوں کی صدا سن کے بخش دیتے ہیں، یہ دھڑکنوں کی صدا سن کے بخش دیتے ہیں، یہاں پر غیر ضروری ہے مانگنا لکھنا، یہ دھڑکنوں کی صدا سن کے بخش دیتے ہیں، یہاں پر غیر ضروری ہے مانگنا لکھنا۔ شعر دیکھیں گے کہ کیا شروع محرم کا چاند دیکھتے ہی، کیا شروع محرم کا چاند دیکھتے ہی ہمارے اشکوں نے چہروں پر کربلا لکھنا، کیا شروع محرم کا چاند دیکھتے ہی ہمارے اشکوں نے چہروں پر کربلا لکھنا۔ ایک نعرہ صلوات بھیجیں گے حضرات، ہے تیرے ہاتھوں کا دھوون تیرے کرم کا ثبوت، ہے تیرے ہاتھوں کا دھوون تیرے کرم کا ثبوت، کسی کے بس میں کہاں ہے تیری عطا لکھنا، ہے تیرے ہاتھوں کا دھوون تیرے کرم کا ثبوت، کسی کے بس میں کہاں ہے تیری عطا لکھنا، کہ علی کے نام کے میں نے حروف پہچانے، علی کے نام کے میں نے حروف پہچانے، علی کے فیض سے مجھ کو بھی آ گیا لکھنا، علی کے نام کے میں نے حروف پہچانے، علی کے فیض سے مجھ کو بھی آ گیا لکھنا، علی کے فیض سے مجھ کو بھی آ گیا لکھنا۔ شعر دیکھیں گے کہ اے حرملا میری لعنت ضرور پہنچے گی، اے حرملا میری لعنت ضرور پہنچے گی، اگر میں بھول بھی جاؤں تیرا پتہ لکھنا، اے حرملا میری لعنت ضرور پہنچے گی، اگر میں بھول بھی جاؤں تیرا پتہ لکھنا، کہ اسی نے خون سے سینچا ہے دین کا گلشن، اسی نے خون سے سینچا ہے دین کا گلشن، نہ بھولنا علی اصغر کا شکریہ لکھنا، اسی نے خون سے سینچا ہے دین کا گلشن، نہ بھولنا علی اصغر کا شکریہ لکھنا۔ شعر دیکھیں بہت خاص، کہ یہ کام بارہ اماموں کا ہے ہمارا نہیں، یہ کام بارہ اماموں کا ہے ہمارا نہیں، تبسم علی اصغر پر فیصلہ لکھنا، یہ کام بارہ اماموں کا ہے ہمارا نہیں، تبسم علی اصغر پر فیصلہ لکھنا، ہے بے زبان میں اوصاف سب علی والے، ہیں بے زبان میں اوصاف سب علی والے، غلط نہیں علی اصغر کو مرتضیٰ لکھنا، ہیں بے زبان میں اوصاف سب علی والے، غلط نہیں علی اصغر کو مرتضیٰ لکھنا، غلط نہیں علی اصغر کو مرتضیٰ لکھنا۔ شعر دیکھیں گے کہ خدا نہ اس سے جدا ہے نہ وہ خدا سے جدا، خدا نہ اس سے جدا ہے نہ وہ خدا سے جدا، حسین لکھنا جہاں پر وہیں خدا لکھنا، حسین لکھنا جہاں پر وہیں خدا لکھنا، کہ خدا نہ اس سے جدا ہے نہ وہ خدا سے جدا، حسین لکھنا جہاں پر وہیں خدا لکھنا، کہ کرم ہزار ہیں اور ایک شکریہ انجم، کہ کرم ہزار ہیں اور ایک شکریہ انجم، اس ایک لفظ کو دو چار مرتبہ لکھنا، کرم ہزار ہیں اور ایک شکریہ انجم، اس ایک لفظ کو دو چار مرتبہ لکھنا۔ اب میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں عالی جناب ذخار سلطان پوری صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ امام میں منظوم نذرانہ عقیدت پیش کریں، جناب ذخار سلطان پوری صاحب۔